وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئت الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ کہف درس نمبر 13-31 آیت نمبر 103-106 حصہ دوم. آج کا موضوع، کیا ہم اپنی زندگی ضائع کرنے پر تل گئے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. کہہ دو کہ ہم تمہیں بتائیں جو عملوں کے لحاظ سے بڑے نقصان میں ہیں. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. وہ لوگ جن کی سعی دنیا کی زندگی میں برباد ہو گئی اور وہ یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ اچھے کام کر رہے ہیں. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں اور اس کے سامنے جانے سے انکار کیا تو ان کے اعمال ضائع ہو گئے، اور ہم قیامت کے دن ان کے لیے کچھ بھی وزن قائم نہیں کریں گے. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. یہ ان کی سزا ہے یعنی جہنم، اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں اور ہمارے پیغمبروں کی ہنسی اڑائی. سامنے کرام، سورہ کہف آیت نمبر 103، قل هل ننبئكم بالاخسرين عملا. آپ کہہ دیجئے کہ میں کیا تمہیں نہ بتاؤں کہ سب سے زیادہ نقصان میں کون لوگ ہیں اعمال کے لحاظ سے. یہ وہ لوگ ہیں، ضل سعيهم في الحياة الدنيا، یہ وہ لوگ ہیں جن کی ساری کوششیں گم ہو گئیں دنیا کے لیے. وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، اور وہ یہ سمجھتے رہے کہ وہ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کی آیات اور اس کی ملاقات سے انکار کیا. فحبطت اعمالہم، نتیجتاً ان کے اعمال ضائع ہو گئے. فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، اور اگر کوئی نیک عمل ہوگا بھی تو اس کا قیامت کے دن کوئی وزن نہیں ہوگا. ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی حزوا، ان کی سزا جہنم ہے کیونکہ انہوں نے ناشکری کی روش اختیار کی اور میری احکامات اور رسولوں کو مذاق بنا لیا. سامعین کرام، بہت اہم آیت ہے، گزشتہ سبق میں بھی اس پہ ہم بات کر رہے تھے. دیکھیں، ایک بات نوٹ کر لیں، یا تو ہم دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں یا آخرت کے لیے.
دنیا آخرت کی کھیتی ہے، دنیا کوئی رہنے کی جگہ نہیں ہے، یہ بات نوٹ کر لیں، دنیا کوئی کامیابی کی جگہ نہیں ہے، یہ تو آخرت کی کھیتی ہے، یہاں یہ امتحان کی جگہ ہے، یہ کمرہ امتحان ہے دراصل، یہاں ہم نے امتحان دینا ہے اور ایک اعلیٰ مقام اور مرتبے کے لیے کوشش کرنی ہے۔ دنیا میں اس وقت دو قسم کے لوگ ہیں، میں سادے یعنی کوشش کروں کہ زیادہ آپ کو باتوں میں نہ الجھاؤں اور ٹھیک ٹھیک بات کروں اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے۔ دنیا میں اس وقت دنیا دو گروہوں میں بٹی ہوئی ہے، ایک وہ جو دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں دنیا کی کامیابی کے لیے، اور دنیا ان کے پیش نظر ہے اور دنیا ہی کی کامیابی ان کی نظر میں اصل کامیابی ہے۔ دل سعیہم فی الحیات الدنیا، اب ہوگا یہ کہ وہ ساری کوشش اور محنت تو دنیا ہی کے لیے کریں گے کیونکہ دنیا کی زندگی ان کی نگاہ میں اصل ہے، اور آخرت کو وہ بھلا کے زندگی گزاریں گے، آخرت کو وہ بھلا کر زندگی گزاریں گے۔ اچھا، آخرت کو جب آپ نے بھلا دیا تو اب قرآن کی آپ کو کم از کم ضرورت نہیں نہ رہی، آیت نمبر 105 میں یہ مضمون ہے، اگر آپ دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں اور دنیا ہی کی کامیابی آپ کے پیش نظر ہے تو اب ایک تو قرآن کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں رہے گی، ہدایت کی کوئی ضرورت نہیں رہے گی، احکامات الہی پر عمل کی یا اس کے پابند ہونے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں رہے گی۔ اب آخرت میں جو انعام ملنا ہے اس کو تو آپ نے بھلا دیا، یعنی جو نتیجہ ہے آخرت کا وہ کیا ہے، آخرت میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت کی ہے، وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ، آخرت میں یا تو آپ کو شدید عذاب ہوگا یا بخشش ہوگی۔ اب بخشش جن کی ہو جائے گی وہ کہاں ہوں گے؟ وہ جنت میں ہوں گے، جن کی بخشش نہیں ہوگی وہ دوزخ میں جائیں گے۔ اچھا، یہاں آیت نمبر 105 میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ملاقات کی بات کی ہے، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، کفروا کا میں نے مانا ناشکری کی، رب کی احکامات کی ناشکری۔ دیکھیں قرآن ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور قرآن وہ عظیم الشان نعمت ہے جس کا آپ اگر شکریہ ادا کریں، یعنی اس کے احکامات پر عمل کریں، تو یہ آپ کو جنت کا راستہ بتاتا ہے اور یہ آپ کو جنت میں لے جائے گا، اور قرآن آپ کے لیے شہادت دے گا، قرآن شہادت دے گا کہ یہ شخص جو ہے اس نے مجھ پر عمل کیا تھا لہٰذا اس کو جنت میں جانا ہے، اما لکا و اما علیکا، یا آپ کے حق میں گواہی دے گا یا آپ کے خلاف گواہی دے گا۔ یہ تمام باتیں میں جو آپ کو کہہ رہا ہوں، مجھے پتا ہے کہ میں جس معاشرے سے، جس قسم کے لوگوں سے میں گفتگو کر رہا ہوں، یہ سب کچھ بیکار ہے، عبس ہے، میرا کہنا عبس ہے، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے۔ مجھے پتا ہے میں ایسے معاشرے میں رہ رہا ہوں، ایسے لوگوں سے بات کر رہا ہوں جن کو قرآن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جن کی نظر میں، میری بات تو چھوڑ دیں، میں تو اپنی بات کر نہیں رہا، میں تو قرآن پاک آپ کو بیان کر رہا ہوں، تو یہ بڑی ایک بری بات ہے۔ قرآن کو ہم نے، دیکھیں یہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آیت نمبر 106 میں، ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی ہزوا، یہ بدلہ ہے جہنم، کیونکہ انہوں نے ناشکری کا رویہ اختیار کیا اور میرے احکامات اور میرے رسولوں کو سے مذاق کرتے رہے،
دیکھیں ہم آج کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے رسول سے مذاق نہیں کر رہے؟ ہم رسول کو مانتے ہیں لیکن رسول کی نہیں مانتے. رسول نے واضح طور پہ فرمایا ہے, یعنی دیکھیں کہنے کے باتیں بہت ہیں لیکن میں کہوں گا چلیں جو بھی ہے, جو نتیجہ بھی نکلتا ہے. رسول نے واضح طور پہ فرمایا ہے کہ رشوت لینے والا اور دینے والا جہنم میں جائیں گے. اللہ نے واضح فرمایا ہے کہ لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ. لیکن ہم دیکھیں آج کا معاشرہ, پاکستان کی میں بات کروں فی الحال, آج کا معاشرہ رشوت بھی لے رہا ہے, مال حرام بھی کھا رہا ہے. کرپشن اور رشوت میں نمبر ایک ہے یہ ملک. میں آپ کو کہتا رہتا ہوں ہر ادارے میں کرپشن بھی ہے اور رشوت بھی ہے. جس ادارے میں چلے جائیں, نام کا ادارہ, وہ کرپشن اور رشوت سے خالی نہیں ہے. جس کا جہاں موقع ملتا ہے اور جہاں کرپشن کا موقع ملتا ہے یہ لوگ ضرور کرتے ہیں ایسا. تو مذاق ہو گیا نا. دیکھیں ایک میں نے آپ کو حدیث سنائی, الراشی والمرتشی فی النار, اور دوسرا میں نے آپ کو قرآن کا حکم سنایا کہ باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ. تو ہمیں تو اس کی پرواہ نہیں ہے. یہ میں ایک مثال کے طور پہ آپ کو بات کہہ رہا ہوں. انفرادی اور اجتماعی طور پہ آپ اپنے اعمال کا جائزہ لیں. میں ابھی اجتماعی طور پہ بات کر رہا ہوں. سود حرام ہے. ماں سے زنا کرنے کے 70 گنا زیادہ ہے ماں سے زنا کرنے کے, اور اللہ تعالیٰ نے اسے سود کے کاروبار کو کرنے والے کو اعلان جنگ کا اعلان کیا ہے. فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. لیکن آج پاکستان اجتماعی طور پہ یہ معاشرہ ہم لوگ خوش ہے اس سودی نظام پہ جس میں ہم رہ رہے ہیں, خوش ہے. ہر بینک میں سودی نظام ہے, ہر جگہ سودی نظام ہے. 73 کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ہم 10 سال کے عرصے میں اس کو ختم کر دیں گے. آج 50 سال ہونے کو آئے ہیں لیکن اپیلیں دیں اپیلیں, سپریم کورٹ میں فیصلہ پھنسا ہوا ہے اور اپیلیں کہ ابھی ہم نہیں کر سکتے, ابھی ہم نہیں کر سکتے, اور ابھی ہم سود سے جان نہیں چھوڑا سکتے. وہ جو وجہ بھی ہے میں اس کی, یعنی کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ. دیکھیں جنگ میں ایک فریق ضرور مرتا ہے, ایک کو شکست ہوتی ہے. میں ویسی یعنی برسبیل تذکرہ یہ بات کر رہا ہوں. اب آپ کے دو, یعنی آپ کی کسی سے دشمنی ہو گئی اور لڑائی ہو گئی, تو ایک فریق کو تو جو طاقتور فریق ہے وہ کمزور کو شکست دے دے گا. اب اللہ سے جو لڑائی کا ہم نے فیصلہ کر لیا ہے اس میں تو ہماری شکست ہے, ذلت ہے اور موت ہے. تو موت تو آپ کے, دیکھیں اگر آپ سودی نظام پر اصرار کرتے ہیں تو آپ کے لیے موت ہے اور ہو چکی ہے. اس وقت تو یعنی مسلمان مر چکا ہے. آج مسلمان کا وجود نہیں ہے, کوئی جماعت اسلام, مسلمانوں کی کوئی جماعت نہیں ہے اس وقت, نہ اس کا کوئی امیر ہے. تو موت تو واقع ہو چکی ہے ہماری, اسلام کی نہیں. آج مسلمان مر گیا ہے. اور یہ صرف سودی معاملہ نہیں ہے, ہر معاملہ قرآن سے ہم نے اجتماعی طور پہ, یعنی متفقہ طور پہ ہم نے قرآن کی طرف پشت پھیر لی ہے اور اس کو نشان مذاق بنا لیا ہے ہر سطح پہ. مجھے آپ, میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, ہر سطح پہ نشان مذاق. وَاتَّخَذُوا آیَاتِ وَرُسُلِ هُزُوًا. مجھے بہت افسوس ہوتا ہے کہ ان آیات کو بعض لوگ اس کی وضاحت ہی نہیں کرتے, کرنا ہی نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں یہ فلانے وقت کے لیے تھی, فلانے وقت کے لیے تھی. آپ کتابوں میں دیکھ لیں اس کی تشریح.
اصل مجرم تو ہم ہیں اللہ کے اور اسلام کے، کیا حالت ہم نے اپنی بنا لی ہے، ہم مغلوب قوم ہیں، ہم غالب نہیں ہیں، کیونکہ ہم مومن نہیں ہیں۔ یہ بات تو میں آپ کو کہتا رہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنْتُمْ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، تم غالب ہو گئے اگر تم مومن ہو۔ بہرحال دیکھیں، یہ جو ہم آیت پڑھ رہے ہیں، چار آیات میں پڑھ رہا ہوں، تین چار پانچ چھ، چار آیت میں آپ کے سامنے ابھی ترجمہ پڑھا، گزشتہ سبق میں بھی اس پہ بات کی۔ اس میں آپ دیکھ لیں، مجھے ایک بات بتا دیں جو ہمارے حق میں ہے، یہ تمام جو چار آیات ہیں یہ ہمارے خلاف ہیں، اس کے مصداق ہم ہیں۔ ہم اپنی زندگی کو ضائع کر رہے ہیں، ہماری ساری کوششیں ظاہر کے لیے ہیں، کیونکہ ہمارا مقصود محبوب اور مطلوب دنیا ہے، ہم دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں۔ اچھا، اب اس کے باوجود ہم یہ سمجھتے ہیں وَهُمْ يَحْسِنُونَ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا، اس پہ میں نے گزشتہ سبق میں بات کی تھی، اگر کوئی کسی نسی سنی ہو تو گزشتہ سبق سن لے۔ یعنی اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں، یہ اس پہ میں نے بات کی تھی۔ بہرحال یہ آیت نمبر 105 جو ہے، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہ وہ لوگ ہیں جو انکار کیا جنہوں نے، میں نے ناشکری کا معنی کیا ہے، بات ایک ہی ہے، ہر کافر ناشکرہ ہے، اور مستقل ناشکری جو ہے وہ کفر ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ میں گناہگار کی بات نہیں کر رہا، گناہگار مومنوں کی بات نہیں کر رہا، وہ ہمارے خارج از بحث ہے، ان آیات میں کہ مصداق وہ نہیں ہے گناہگار مومن، ہم تو باغی ہیں اللہ کے نظام کے، قرآن کے، اللہ کے رسول کے، بغاوت ہے یہ سرکشی ہے، یہ ظلم ہے، ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں۔ یعنی ایک وسیع مفہوم میں اگر ہم لے لیں تو ہم مرتد ہو چکے ہیں، ارتداد اسے کہتے ہیں، پلٹ جانا، تولا، اِلَّا مَن تَوَلَّا وَكَفَرَ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ۔ دین اسلام کو اول تو یہ ہے کہ ہم جانتے بھی نہیں ہیں کہ دین اسلام ہے کیا، اس کے تقاضے کیا ہیں، یہ نہ ہم جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں۔ اچھا، ارتداد کہتے ہیں، کسے کہتے ہیں ارتداد؟ مرتد، مرتد یہ ہوتا ہے کہ کسی نے ایمان قبول کیا، اسلام، اور پھر وہ اس سے پلٹ گیا، تو اس کو مرتد کہتے ہیں۔ ہم پہ یہ مرتد ہونے کا فتویٰ نہیں لگ سکتا، کیونکہ ہم پہلے سے، ہم نے تو ایمان قبول ہی نہیں کیا، تو واپس کیا ہوں گے؟ اس بات پہ بھی، اس پہلو سے بھی سوچیں نا، ہم نے تو، سچی بات یہ ہے کہ ہمارا جو یہ اسلام ہے یہ تو روایتی اسلام ہے، ہم کیوں مسلمان ہیں؟ ہمارے ماں باپ مسلمان تھے، ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، یہ واحد وجہ ہے ہمارے مسلمان کہلائے جانے کی۔ مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ مسلمان ہی کہلائے گا۔ طوطے کی طرح ہمیں کلمہ پڑھا دیا گیا، ہمیں مطلب نہیں بتایا گیا، وہ خود واقف نہیں تھے، ہمارے ماں باپ خود واقف نہیں تھے، نہ آج ہمیں کوئی بتا رہا ہے کہ بھئی کلمہ طیبہ کا مطلب کیا ہے۔ آپ دیکھ لیں جو دین کی تشریح کرنے والے لوگ ہیں، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ، آپ لوکلی دیکھ لیں، مسجدوں میں جائیں، جو سوشل میڈیا پہ نہیں بھی ہیں، وہ آپ کو اسلام سے باخبر نہیں کر رہے کہ کلمہ طیبہ کیا ہے اور اس کے تقاضے کیا ہیں، لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے، یہ آپ کو کوئی نہیں بتا رہا۔ مجھے معلوم ہے، آپ کو بھی معلوم ہے اور ہونا چاہیے، آپ خود تلاش میں نہیں ہیں، آپ نہ اپنی تلاش میں ہیں نہ اسلام کی تلاش میں ہیں، آپ سچائی کی تلاش میں نہیں ہیں، کیوں کہ آپ نے جھوٹ کو سچ سمجھ لیا ہے۔ جھوٹ کو سچ سمجھ لیا ہے، دنیا کا فائدہ اصل نہیں ہے،
آپ نے اس کو اصل فائدہ قرار دے دیا ہے. دنیا کا یعنی یہ فائدہ جو ہے یہ ختم ہونے والا ہے. یہ چند روزہ زندگی ہے, اس کے بعد یعنی جو زندگی میں جو کچھ آپ کے پاس ہے, آج جو آپ کے پاس ہے کل آپ اس کے مالک نہیں رہیں گے. تو یہ کیا بات ہوئی؟ آپ مثال کے طور پہ 5 ارب روپے آپ کے اکاؤنٹ میں جمع ہیں, شام کو مر جاتے ہیں, آپ کے اکاؤنٹ آپ کے نام آپ تو چلے گئے, بس بات ختم ہوگی. وہ 5 ارب رکھے رہ گئے اور وہ چلے جائیں گے آپ کے وارثوں کو, اور وہ بھی کیا کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دنیا انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع وان الدار الآخرۃ ہی دار القرار. یہ دنیا کی زندگی یہ بس عارضی سامان ہے, ڈسپوزیبل چیز ہے. یہ جسم کو ہم استعمال کرتے ہیں اور پھر یہ ختم ہو جاتا ہے, جسم ختم ہو جاتا ہے, مٹی میں مل کے مٹی ہو جاتے ہیں. تو اب دیکھیں یہ ساری باتیں ہم پر فٹ آ رہی ہیں. اب یہ ذالکہ یعنی چلیں 105 نمبر آیت کو ہم لے لیتے ہیں, اولائک الذین کفروا بآیات ربہم. ایک ایک بات آپ اپنے اندر تلاش کریں, کیا ہم نے اپنے رب کی احکامات پر عمل کرنے سے انکار نہیں کیا؟ کفروا بآیات ربہم, آیت حکم احکامات نشانی, ہر چیز سے ہم انکار کر رہے ہیں. دیکھیں آیت کا مطلب معجزہ بھی ہے, نشانی بھی ہے, اور حکم بھی ہے, احکامات. ان سب چیزوں سے ہم انکار کر رہے ہیں. قرآن معجزہ ہے, پیغمبر کا معجزہ کیا ہے؟ قرآن. ہم نے اس سے انکار کیا ہوا ہے, کفرو, کہ نہیں یہ قابل عمل نہیں ہے. قرآن پیغمبر اللہ کی نشانی ہے, ہم خود اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے. یہ کائنات کیا ہے, ہمارے ارد گرد جو بھی چیزیں ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں. یہ اس لیے ہیں کہ ان کو دیکھ کے ہم خالق کی طرف رجوع کریں, لیکن ان تمام نشانیوں کو سے ہم دیکھ تو رہیں, استعمال بھی کر رہے ہیں, لیکن اس سے انکار کر رہے ہیں, سبق نہیں حاصل کر رہے ہیں. نشانی کو دیکھ کے آپ کو اس کا مالک کا پتہ لگانا چاہیے, نشانیوں کو دیکھ کے آپ کو اس کے مالک کا پتہ لگانا چاہیے, لیکن ہم پتہ نہیں لگا رہے, بس نشانیوں کو استعمال کر رہے ہیں. ہر چیز نشانی ہے. یعنی دیکھیں آپ, میں نے آپ کو کہا نا کہ آپ خود اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے. میں مثال کے طور پہ 65 سال پہلے میں نہیں تھا, اب میں ہوں اور کل پھر نہیں ہوں گا. اب تو میری زندگی کے گنے چنے دن رہ گئے. تو یعنی انسان کو دیکھیں, اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ بھئی میں نہیں تھا, اب پیدا ہو گیا, کل پھر نہیں ہوں گا, یہ میرا وجود کس لیے ہے؟ مجھے کیوں پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ میں نے کرنا کیا ہے؟ مقصد حیات کیا ہے؟ یہ ہم نہیں سوچتے. کفروا بآیات ربہم. پھر اس میں ہے ولقائہ, یہ بڑی اہم بات ہے, اللہ کی ملاقات. اب اللہ کی ملاقات دیکھیں, انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بنایا ہے. اللہ تعالیٰ انسان کو بہت بڑی انعام سے نوازنا چاہتا ہے, بہت بڑی نعمت سے نوازنا چاہتا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے لکھ دیا ہے, انی جاعل فی الارض خلیفہ. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ, اپنا نائب بنایا ہے. کیوں؟ کہ یہ زمین میں جا کے خلیفہ بنے گا, خلیفہ بننے کی استعداد دے کے بھجوایا ہے. اگر یہ خلیفہ بن جائے گا تو اب یہ اللہ کی ملاقات کے اہل ہو جائے گا. یہ مضمون ذرا غور سے سنیں. اگر ہم خلیفۃ اللہ بن گئے, جو کہ استعداد ہم میں موجود ہے, تو اب ہم اللہ کی ملاقات, اللہ کے دیدار اور اللہ کے قرب کے اہل ہو گئے. دیکھیں جنت میں جائیں گے متقین, قرآن میں لکھا ہے اعدت للمتقین. متقین کون ہیں؟ یہ اللہ کے خلیفہ ہیں, اللہ کے نائب ہیں. انہوں نے دنیا میں کوشش کر کے
صفت تقوی حاصل کر لی. جو بھی تقوی کی صفت اپنا لیتا ہے وہ خلیفۃ اللہ بن جاتا ہے. اللہ کی توفیق سے میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں، جو بھی صفت تقوی اختیار کر لیتا ہے تو یہ اللہ کا نائب بن جاتا ہے، اللہ کا خلیفہ بن جاتا ہے. اب یہ اہل ہے جنت میں جانے کے، اور جنت میں صرف متقین لوگ جائیں گے. یہ اللہ نے لکھا ہے، میں نے تو نہیں لکھا. جس کی جنت ہے اس میں، اس نے قرآن میں لکھ دیا ہے اعدت للمتقین. اس بات پہ ذرا سمجھے نا. اصل میں تو دیکھیں، ہم میں اب یہ بات کر رہا ہوں نا، آپ کے شاید کان کھڑے ہو جائیں بعض لوگوں کے، لیکن کان کھڑے ہو جانے کے بعد فوراً وہ کان بیٹھ جاتے ہیں. یعنی ہم دیکھیں، ہمارے پاس توجہ کے لیے چیزیں ہیں، تو ہمارے لیے یہ جنت دوزخ یہ قابل توجہ ہے رہتی نہیں ہے. آج ہم جو زندگی گزار رہے ہیں وہ جنت اور دوزخ کو نظر انداز کر کے زندگی گزار رہے ہیں. ہم اللہ کے لیے زندگی نہیں گزار رہے، ہم دنیا کے لیے زندگی گزار رہے ہیں. میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ دیکھیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ایک بہت عظیم الشان نعمت، جس کا اس وقت ہم تصور بھی نہیں کر سکتے، میں سچ کہہ رہا ہوں، تو تصور نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا ہے اپنا خلیفہ. انسان جب اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چل پڑتا ہے، تو اس میں ایک مقام ایسا آتا ہے کہ یہ متقی بن جاتا ہے. اب یہ خلیفۃ اللہ بن جاتا ہے، متقی بننے کے ساتھ یہ خلیفۃ اللہ بن جاتا ہے، اور اب یہ لیجیبل ہو جاتا ہے، اہل ہو جاتا ہے اللہ کی ملاقات کے، اللہ کے دیدار کے، اور اللہ کے قرب کے. اب میں کیسے آپ کو یقین دلاؤں؟ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ کی میں شوق پیدا کروں، اشتیاق پیدا کروں. بہت مشکل مجھے نظر آ رہے. لوگ میری باتیں سنتے ہیں لیکن کوئی شوق نہیں پیدا ہوتا انہیں. من نخا ہم مالو جاہو تم تراق، درد خواہم عشق خواہم سوز خواہم اشتیاق. مولانا روم نے فرمایا کہ میں مال اور جاہ اور تم تراق نہیں چاہتا. من نخا ہم مالو جاہو تم تراق، کیا چاہتا ہوں میں؟ درد، سوز، جلنا، اشتیاق، شوق. اور یہ بات بھی میں آخری بات کے طور پہ آپ کو بتا دوں آج کے درس کی، کہ جب تک ہمارا شوق نہیں پیدا ہوگا ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور یہ سارا راستہ جو ہے اللہ کا راستہ، یہ شوق کا راستہ ہے. وہ اقبال نے ایک شعر بھی کہا ہے نا، شوق کے، شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام، میرا سجود بھی غیاب، ایسے کوئی شعر ہے، میرا قیام بھی حجاب، اقبال کا بڑی مشہور نظم ہے. تو شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، تو یہ سجدہ اور قیام جو ہے پھر اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی، شاعر یہ کہتا ہے. بہرحال اس میں آپ شوق، یعنی شوق پیدا کریں. اور ایک ٹھوس وجہ ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے. ابھی میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم
فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا ذالک جزاؤهم جہنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسولی ہزوا. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. کہہ دو کہ ہم تمہیں بتائیں جو عملوں کے لحاظ سے بڑے نقصان میں ہیں. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. وہ لوگ جن کی سعی دنیا کی زندگی میں برباد ہو گئی اور وہ یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ اچھے کام کر رہے ہیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں اور اس کے سامنے جانے سے انکار کیا تو ان کے اعمال ضائع ہو گئے اور ہم قیامت کے دن ان کے لیے کچھ بھی وزن قائم نہیں کریں گے. ذَلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمُ بِمَا كَفَرُوا وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَرُسُلِي هُزُوًا. یہ ان کی سزا ہے یعنی جہنم، اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں اور ہمارے پیغمبروں کی ہنسی اڑائی. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.